السلام علیکم فرینڈز، میرا نام شیر غنی ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں شیر غنی یوٹیوب چینل۔ تو فرینڈز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے جادوگر کوڈ کے بارے میں۔ فرینڈز ناراض نہ ہونا، لیکن ایک بات میں پہلے ہی بتا دیتا ہوں کہ آپ یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ شیر غنی نے کسی سے نقل کی ہوئی ہے۔ نہیں فرینڈز، آج میں آپ بھائیوں کو پورا پروف کے ساتھ دکھاؤں گا کہ یہ جادوگر کوڈ ہے، یہ میجک کوڈ ہے یا یہ کوئی اور کوڈ ہے، اور سب سے پہلے یوٹیوب پر کس نے اسے اپلوڈ کیا ہوا ہے۔ تو فرینڈز چلے باتیں کرتے رہیں گے، لیکن آگے بڑھنے سے پہلے میں یہ آپ بھائیوں کو ضرور بتا دوں کہ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ہمارا شیر غنی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز یہاں پر سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، اور پھر یہاں پر ساتھ میں بل کا آئیکن آئے گا، اس کے اوپر بھی آپ بھائیوں نے کلک کر لینا ہے۔ تو فرینڈز، فائدہ اس کا یہ ہوگا کہ کوئی بھی نیو ویڈیو میں اپلوڈ کروں گا تو نوٹیفیکیشن کے ذریعے آپ کو اطلاع ملے گا۔ تو چلیے فرینڈز شروع کر لیتے ہیں۔ تو فرینڈز، یہ آپ بھائیوں نے یاد رکھ لینی ہے کہ ایک آدمی اگر یوٹیوبر ہے، وہ کوئی مسٹیک کر لیتا ہے ایک چیز میں، چاہے کوڈ ہو، چاہے سافٹ ویئر ہو، چاہے کوئی بھی چیز ہو، اور اس ویڈیو کے اوپر بہت زیادہ ٹریفک آ جاتا ہے، تو اسی ایک آدمی کی وجہ سے، ایک یوٹیوبر کی وجہ سے ہم سب کی بدنامی ہو جاتے ہیں۔ چاہے جس نے 10 سال بھی یوٹیوب کے اوپر گزار کے ویڈیو اپلوڈ کی ہے اور اس نے ایک بات بھی غلط کسی کو گائیڈ نہ کیا ہو۔ تو فرینڈز، آج میں آپ بھائیوں کے سامنے دونوں ہاتھ جوڑ دیتا ہوں، جو بھی جتنی یوٹیوبر ہے، کہ آپ کوئی بھی ویڈیو اپلوڈ کرنے سے پہلے اچھی طرح وہ ویڈیو دیکھیے گا جہاں سے آپ نقل کر رہے ہیں یا جہاں سے آپ کوئی سیکھتے ہیں، چاہے سافٹ ویئر ہو، کوئی بھی ہو، تو وہاں آپ مکمل طریقے سے دیکھیے گا کہ اس نے کیا بتایا ہوا ہے، کیا نہیں بتایا ہے۔ تو فرینڈز، یہ بھی آپ بھائیوں کو پتہ ہوگا یا نہیں ہوگا کہ یوٹیوب میں سب سے پہلے 21 سٹار یہ کوڈ میں لے کر آیا ہوں۔ مجھ سے پہلے یہ کوڈ کسی نے بھی اپلوڈ نہیں کیا، اس کے بعد بہت یوٹیوبروں نے پھر اپلوڈ کیا۔ تو خیر کوئی نہیں، ابھی ہم چلتے ہیں اپنی ٹاپک کی طرف۔ میں ابھی آپ بھائیوں کو پروف کے ساتھ دکھا دیتا ہوں۔ اگر آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہوں گے اور آپ یوٹیوب کے سرچ میں لکھیں گے ونڈرفل کوڈ، ٹھیک ہے، یہ آپ نے یاد رکھ لینی ہے، ونڈرفل کوڈ، تو یہاں پر آپ بھائیوں کو نظر آ رہا ہے ونڈرفل کوڈ فار آل نیٹورک اردو ہندی۔ یہ دیکھیں، یہ میں نے اس کا ٹائٹل دیا ہوا ہے، نیچے میرے شیر غنی، یہ میرا چینل کا نیم ہے، اور 5 منتھ اگو یعنی 5 مہینے پہلے میں نے اسے اپلوڈ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ میں نے اس کا نام کمال کا کوڈ رکھا ہوا ہے تمام نیٹورک کے لیے، اور 341,000 لوگوں نے اسے دیکھا ہوا ہے۔ اس ویڈیو کی ویور جو ہے 341,000 ہے، اور اس کے علاوہ پھر 6 2 سٹار، اس کے بھی، یہ بھی کمال کا کوڈ ہے، یہ بھی ہے، اور یہاں پر 1 2 3 4، یہ چوتھے نمبر پر جو ویڈیو ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ اس کو اوپن کر کے دیکھیں گے تو جتنی بھی کوڈ ہے، یہ اوپر جو جتنی بھی آپ بھائیوں کو نظر آ رہا ہے، تو میں نے آپ بھائیوں کو مکمل پروف کے ساتھ دکھایا ہوا ہے۔ یہ دیکھیں، میں ابھی اس کو اوپن کرنے جا رہا ہوں اور اس کا آواز میں بند کروں گا، ٹھیک ہے۔ یہاں پر آپ اس کا ڈیٹ بھی دے سکتے ہیں، 14 دسمبر 2016 پہ میں نے اسے اپلوڈ کیا ہوا ہے، اور یہ سارے موبائل میں نے سامنے رکھے ہوئے ہیں۔ موبائل رکھ لینے کے بعد پھر میں نے ہر کوڈ کس طرح یوز کیا جاتا ہے وہ بھی میں نے دکھایا ہوا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ یہ نہیں لکھ سکتے تو آپ بھائیوں نے لکھنا ہے شیر غنی کوڈز، اور آپ
ओके करेंगे तो फिर भी वही सारे वीडियो कोड्स वाले आ जाते हैं। तो फ्रेंड्स, जो आदमी था आप उसको खुद पहचान लोगे कि उसने कहा हुआ है कि ये जादूगर कोड है। ये जादूगर कोड नहीं है बल्कि ये फॉरवर्ड कोड है। इसका नाम है फॉरवर्ड, ठीक है। और उसने एक मिस्टेक की हुई है, वो मिस्टेक ये है कि वो कह रहे हैं, एक आदमी नहीं है कई आदमी हैं, कि 2121 हैश, उसके बाद वो नंबर लगा देता है। कोई भी नंबर हो, यहाँ पे मैं हिंद से पूरे कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ से मैं 0300, ठीक है, उसके बाद 300 303, ठीक है, ये मैंने ओपन ओके कर दिया। ओके करने के बाद यहाँ पर आप देखें, ये देखें कनेक्शन प्रॉब्लम और इनवाइट MMI कोड। तो ये कोड इस तरह नहीं होता डायल किया जाता है, ये कोड इस तरह डायल किया जाता है। ये देखें 2121 फिर आगे नंबर और हैश। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपने मैंने जो वीडियो आप भाइयों को बताया है, ये भी आप मुकम्मल देखें। वंडरफुल कोड अगर आप यूट्यूब के सर्च में लिखेंगे, सब के सब वीडियो आप भाइयों के सामने आ जाएगी। वो सारे वीडियो तसल्ली से देखें, अपने मोबाइल पर ट्राई कर ले, उसके बाद आप भाइयों ने मुझे इस वीडियो के कमेंट्स में बताना है कि हाँ शेरगनी भाई, आपने हमें सही गाइड किया है। और जो दूसरे भाई हैं हमारे, वो भी हमारे भाई है लेकिन उससे मिस्टेक हुई है, मैं उसको ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि भाई आपसे जो मिस्टेक हुई है वो लोगों को गाइड कर ले, क्योंकि उस वीडियो का कमेंट्स में अगर आप जाएंगे तो इतनी लोगों ने गाली दी हुई है कि आप हैरान हो जाएंगे। तो मुझे तकलीफ़ सिर्फ एक बात से है कि ये कोड्स का काम सबसे पहले मैंने ही शुरू किया हुआ है, तो सारी बात आ जाती है मेरे ऊपर। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई हुई होगी। अगर वीडियो पसंद आया है तो यूट्यूब में लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा और शेयर करना मत भूलिएगा, और प्लीज़ हमारा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। किसी और वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। थैंक यू।